یہ ایک دم ہندوستان کے دستور کے خلاف جاتا ہے. آپ نے نہ صرف 370 کو ایک طرح سے پوری طرح سے نیوٹرلائز کر دیا ہے, لیکن آپ نے دستور کے اس آرٹیکل کو بھی وائلیٹ کیا, آرٹیکل 3, جہاں پہ بہت صاف لفظوں میں لکھا گیا کہ کس طرح سے آپ کسی بھی صوبے کی زمین کو اس کا بٹوارا کر سکتے ہیں یا کسی صوبے کے نام کو آپ بدل سکتے ہیں. کشمیر کو راتوں رات ایک صوبے سے لے کے ایک یونین ٹیریٹری آپ نے بنا دیا, اور آپ نے کشمیر کی جو اپنی اسمبلی ہے ان سے ریفر کرنے کے, مطلب ان سے آپ نے ریفر بھی نہیں کیا جبکہ آئین میں لکھا گیا ہے. جے این کے میں صرف اور صرف 370 ہٹانے سے کوئی یہ جادو کی چھڑی نہیں ہے جس سے اب نویش, جس سے انویسٹمنٹ آنا شروع ہو جائے گا, یہ پوائنٹ نمبر ون ہے. دوسرا, جہاں تک لوگوں کو بسانے کی بات ہے, ناظرین کو ہم یاد دلا دیں کہ پچھلے 30 سال سے ہندوستان کی ہر حکومت یہ وعدہ کرتے آ رہی ہے کہ کشمیر کے پنڈت جو آبادی ہے ان کو وہاں پہ دوبارہ بسنے کی پوری طرح سے سہولیت دی جائے گی, پوری طرح سے مدد دی جائے گی. اس کے باوجود کتنے کشمیری پنڈت وہاں پہ جا کے آپ بسا پائے؟ دیکھیں, سدھار کی دشا میں حالات نہیں جانے والے ہیں, اس میں کوئی دو رائے نہیں ہو سکتی, کیونکہ آرٹیکل 370 محض ایک کھوکھلا پروویژن تھا بھارت کے آئین میں. یہ الگ بات ہے کہ اس کو ابھی تک ہٹانے کی بات نہیں کی گئی تھی. وہ ڈائریکٹلی 370 کو ریپیل نہیں کر سکتے ہیں, سو دے ہیو چوزن این انڈائریکٹ روٹ ٹو بائی پاس 370, وچ از ویری پرابلمٹک. وہ ایک ہے. سیکنڈلی, 370 میں بہت کلیئرلی لکھا گیا ہے دیٹ یو کی ناٹ میک دیز چینجز وداؤٹ کنسلٹنگ اور وداؤٹ کنسلٹیشن ود دا اسٹیٹ گورنمنٹ. اب کشمیر تو کوئی اسٹیٹ گورنمنٹ ہے نہیں, ابھی تو گورنر کا راج چل رہا ہے. گورنر کس کے اپوائنٹی ہیں؟ سینٹرل گورنمنٹ کے. اور آپ سینٹرل گورنمنٹ کے اپوائنٹی کو سے کنسلٹ کریں گے اور وہ کہیں گے کہ وہ جے این کے سے کنسلٹیشن ہے. سو آئی تھنک دیز آر دا ٹو بگ پرابلمس. پریزیڈینشیل آرڈر سے انسرٹ کیا گیا ہے, اس کا آٹومیٹک میننگ یہ نہیں ہے کہ وہ پریزیڈینشیل آرڈر سے ریووک بھی کیا جا سکتا ہے, وہ تو ایک بات ہے. دوسری بات یہ ہے کہ میرے خیال سے مڈ 1960s سے سپریم کورٹ کا کنسسٹنٹ پوزیشن ہے کہ 370 ٹیمپری پروویژن نہیں ہے. 370 ہیز کنسیڈربلی ویکنڈ آر کلیم انٹرنیشنلی, رائٹ, بیکاز 370 از واٹ ریکگنائز اسپیشل اسٹیٹس, ہاں, اینڈ اٹ از دا جے این کے کانسٹیٹیوشن دیٹ سیڈ دیٹ انڈیا, دیٹ وی آر این انٹیگرل پارٹ آف انڈیا. سو دس واز دیئر لنک, دے آر دا ونس ہو آسکڈ فار دس لنک ود اس. بائی ایبروگیٹنگ دیٹ اینڈ بائی سیئنگ دیٹ وی آر گوئنگ ٹو ٹرن یو انٹو یونین ٹیریٹری, ہیز اٹ ٹرنز اس انٹو لائک آکوپائرز.